میں گزارش کروں گا مزمل سلمہ کی بارگاہ میں وہ آئے اور ناظرانہ عقیدت پیش کرے، صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ میری زبان پہ آئے نہ کیوں کر علی علی، میری زبان پہ آئے نہ کیوں کر علی علی، خیبر میں کہہ رہے ہیں پیمبر علی علی، خیبر میں کہہ رہے ہیں پیمبر علی علی۔ محشر کے روز بو ذر و سلمان کی طرح، محشر کے روز بو ذر و سلمان کی طرح، جنت میں ہم بھی جائیں گے کہہ کر علی علی، جنت میں ہم بھی جائیں گے کہہ کر علی علی۔ ان مومنوں پہ آتش دوزخ حرام ہے، ان مومنوں پہ آتش دوزخ حرام ہے، لکھا ہوا ہے جن کے دلوں پر علی علی، لکھا ہوا ہے جن کے دلوں پر علی علی۔ پوچھا جو میں نے بستر ہجرت پہ کون ہے، پوچھا جو میں نے بستر ہجرت پہ کون ہے، کہنے لگے غدیر کا ممبر علی علی، کہنے لگے غدیر کا ممبر علی علی۔ ایک نعرہ صلوات۔